عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله جهان كس شرمائے ہوئے ہیں شاہان جہاں اس لیے شرمائے ہوئے ہیں کیا بزم میں طیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں بزم میں طیبہ کے گدا آئے ہوئے ہیں بزم میں یہ شہر مدینہ ہے کہ ہے ایک کشیش آباد یہ شہر مدینہ ہے کہ ہے ایک کشیش آباد محسوس یہ ہوتا ہے کہ گھر آئے ہوئے ہیں محسوس یہ ہوتا ہے کہ گھر آئے ہوئے ہیں اور اس وقت نہ چھیڑ اے کشیش لذت دنیا لذت دنیا اس وقت نہ چھیڑ اے لذت دنیا اس وقت میرے دل کو میرے دل کو میرے دل کو میرے دل کو اس وقت میرے جنت کی فضا یہ انہیں بہلا نہ سکیں گی جنت کی فضا یہ انہیں بہلا نہ سکیں گی جو آپ کی گلیوں کی ہوا گلیوں کی ہوا کھائے ہوئے
محشر میں نصیب اب تیری بگڑی سرکار شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں سرکار شفاعت سرکار شفاعت کے لیے حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جان سے ہے بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ کہ حضور جان شفاعت کے لیے آئے ہوئے ہیں سرکار شفاعت کے لیے